محمود الأحمد جد الحسن والحسين بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جہنم داخرین. ایک صلوات ہے جی محمد والے محمد. عزیزان گرامی، آج چونکہ شب جمعہ ہے اور ہم پورے ہفتے بھر اپنے دنیا کے کاموں میں یقیناً مصروف رہتے ہیں، بہرحال اللہ نے ہما وقت ہمیں دعا کرنے کے لیے حکم دیا ہے، لیکن کچھ خاص جگہیں بھی بتائی ہیں، خاص وقت بھی بتایا ہے، خاص ساعت بھی بتائی ہے کہ جب انسان دعا کرے تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے. دیکھیے قرآن مجید ہے جس میں پروردگار عالم صاف صاف اعلان کر رہا ہے، یقیناً جو لوگ میری عبادت سے اکڑتے ہیں یعنی دعا نہیں مانگتے، میری بارگاہ میں آ کر نہیں دعا کرتے، وہ عنقریب ذلت و رسوائی کے ساتھ جہنم میں داخل ہوں گے. یعنی دعا نہ مانگنا ایک گویا اکڑ ہے، تکبر، سمجھا؟ لیکن چلیے ہم اور آپ دعا مانگتے ہیں، مانگتے ہیں دعا، تکبر نہیں کرتے، اکڑتے نہیں، بلکہ اللہ کی بارگاہ میں ہما وقت دعا کے لیے حاضر رہتے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی آپ کی اور ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. آخر کیوں؟ اللہ نے قبولیت کا وعدہ کیا ہے کہ نہیں؟ اور اللہ کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتا، بندہ تو کر دے پر اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا. لیکن ہم عزیزان گرامی دعا کرتے ہیں پھر بھی دعا قبول کیوں نہیں ہوتی؟ اب عزیزان گرامی دعا نہ قبول ہونے کی ہمیں وجہ تلاش کرنا پڑے گی. آخر کون سی ایسی کمی ہے، کون سی ایسی بات پائی جاتی ہے؟ ایک دعا کرنے والا چاہے میں ہوں چاہے آپ ہوں، کوئی بھی ہو جو دعا کر رہا ہے اور دعا قبول نہیں ہو رہی ہے پروردگار عالم کی بارگاہ میں، تو کم سے کم وہ قبول نہ ہونے کے ریزن اور علت اور سبب کو انسان کو تلاش کرنا چاہیے کہ اتنا میں دعا کر رہا ہوں، اللہ کی بارگاہ میں مناجات کر رہا ہوں، پھر اللہ میری بات کو نہیں سن رہا ہے، پھر بھی پروردگار میری دعاؤں کو قبول نہیں کر رہا ہے، تو وجہ کیا ہے؟ جبکہ دعا بہت بڑی عبادت ہے. یعنی اگر یہ کہا جائے، پوچھا جائے کہ یہ بتائیے کہ ایک آدمی ہے جو نماز پڑھ رہا ہے اور دوسرا آدمی ہے کہ جو دعائیں پڑھ رہا ہے، دونوں میں افضل کون ہے؟ نماز پڑھ رہا ہے، ایک انسان ہے جو نماز پڑھ رہا ہے، دوسرا ہے جو دعائیں پڑھ رہا ہے، دعائیں مانگ رہا ہے اللہ کی بارگاہ میں، اب دونوں میں افضل کون ہے؟ اب عزیزان گرامی اگر ہم اور آپ بتا دیں افضل یہ ہے تو شاید کوئی ماننے کے لیے تیار نہ ہو کہ آپ کون ہوتے ہیں، ہے کہ نہیں؟
کہ فیصلہ کر دے کہ بھائی جو نماز پڑھ رہا ہے وہ افضل ہے, اللہ کی بہت بڑی عبادت کر رہا ہے, نماز ہے بہت بڑی عبادت ہے. لیکن عزیز علی گرامی, آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ یہی بات جو میں نے کہا آپ کی خدمت میں کہ یہ دو آدمی ہیں جو نماز پڑھ رہے ہیں, ایک نماز پڑھ رہا ہے دوسرا دعا کر رہا ہے, اب ان دونوں میں افضل کون ہے, بہتر کون ہے؟ عزیز علی گرامی, اسی بات کو لے کر کسی صحابی نے ہمارے اور آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام امام سے سوال کیا کہ مولا ان دونوں کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں کہ جو دونوں ایک ساتھ مسجد میں داخل ہوئے, دونوں ایک ساتھ مسجد میں داخل ہوئے, ایک بہت زیادہ نمازیں پڑھ رہا ہے اور دوسرا اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہے کہ نہیں بھائی؟ وہ بھی اللہ کی بارگاہ میں ہے, یہ بھی اللہ کی بارگاہ میں ہے, دونوں مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں, مسجد ایسی جگہ, دونوں اللہ کو یاد کر رہا ہے, ایک نماز پڑھ رہا ہے دوسرا دعا کر رہا ہے, تو ان دونوں میں مولا سے پوچھ رہا مولا افضل کون ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا, دیکھیے فوراً امام نے نہیں کہا کہ چلو فلا جو ہے افضل ہے, امام نے کہا ہر دو افضل ہیں, ہر دو افضل ہیں, یعنی جو نماز پڑھ رہا ہے وہ بھی بہتر ہے اور جو دعا مانگ رہا ہے وہ بھی بہتر ہے. جب امام نے یہ جواب دیا تو پھر سائل کھڑا ہوتا ہے اور کھڑے ہونے کے بعد فرماتا ہے کہ مولا یہ بتائیے ان دونوں میں افضل کون ہے؟ سمجھا آپ, تاکہ بات بالکل کلیئر ہو جائے, بات بالکل ظاہر ہو جائے, معلوم ہو جائے کہ افضل کون ہے, ورنہ دونوں افضل ہیں, ٹھیک ہے دونوں اپنی جگہ بہتر ہے, وہ نماز پڑھ رہا ہے وہ دعا کر رہا ہے, امام نے صحیح جواب دیا کوئی دقت نہیں ہے. لیکن سائل نے جب دوبارہ کھڑے ہو کر پوچھتا مولا یہ بتائیے افضل ہے دونوں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, مگر مولا یہ تو بتائیے کہ دونوں میں بہتر کون ہے؟ سمجھا, جو دعا کر رہا ہے سمجھا وہ بہتر ہے کہ جو نماز پڑھ رہا ہے وہ بہتر ہے؟ اب عزیز علی گرامی, سائل کے سوال کے جواب میں مولا فرماتے ہیں کہ دونوں میں افضل دونوں ہیں, لیکن دونوں میں بہتر وہ ہے کہ جو اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہے. ایک صلوات بھیجے محمد اور آل محمد پر. امام نے فرمایا کہ تم نے نہیں سنا ہے کہ اللہ نے کہا کہ تم دعا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا, ہے کہ نہیں؟ تو انسان دعا کرے عزیزہ نگرام, اس لیے کہ دعا بہت بڑی عبادت ہے, دعا بہت بڑی عبادت ہے عزیزہ نگرامی. اور یاد رکھیے ہمارے اور آپ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا ہے؟ عبادت کی روح ہے اور جان ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ ہماری عبادتوں کو قبول کرے, ہمارے اعمال کو قبول کرے, تو بارگاہ پروردگار میں آ کر دعا کرنا چاہیے. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے نا, ہم بھائی بندے ہیں, آدم کی اولاد ہیں, آدم کی اولاد جب وقت پڑتا ہے تبھی چلاتا ہے, لیکن جب آسائش کے دن آتے ہیں, جب آرام کے دن آتے ہیں, جب سکون کے دن رہتے ہیں, جب کچھ سب کچھ میسر رہتا ہے, تب دعا ہوا سے کوئی مطلب نہیں رہتا. لیکن حقیقت کیا ہونا چاہیے معلوم ہے؟ اگر جیسے ہم مشکلوں میں پھنس جاتے ہیں اللہ کو پکارتے ہیں, ہونا تو یہی چاہیے کہ جب آرام اور سکون کے دن ہو, وہ اس سکون و اطمینان کے حالت میں بھی ہم اللہ کو ویسے ہی پکارے جیسے مصیبتوں میں پکارتے ہیں, جیسے پریشانیوں میں پکارتے ہیں. مگر ہمارا عالم یہ ہے کہ جب کوئی مشکل آتی ہے, جب کوئی پریشانی آتی ہے, تب ہم اللہ کی بارگاہ میں آتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں آ کر گڑ گڑاتے ہیں. یہ فطرت انسانی ہے, انسانی ہے عزیزان گرامی. جب اس پر مصیبت پڑتی ہے, جب اس پر
پریشانی آتی ہے، جب یہ دقت آتی ہے تو ہوتا یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں فریادی بن جاتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں آ کے گڑ گڑانے لگتا ہے۔ یہ فطرت انسانی ہے، جب اس پر مصیبت آتی ہے تو یہ فریادی بن جاتا ہے، اور جب اسے مل جاتا ہے یہ سرکش بن جاتا ہے، سرکشی کرنے لگتا ہے، بغاوت کرنے لگتا ہے، نافرمانی کرنے لگتا ہے۔ جانے گرامی، تو میں آپ کی خدمت میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہم دعا کرتے ہیں، واللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، کہ ہماری دعا قبول کیوں نہیں ہوتی۔ میں نے یہ بات اس لیے عرض کی آپ کی خدمت میں کہ آپ کو اندازہ لگے کہ دعا کتنی بڑی عبادت ہے۔ سمجھے آپ، نماز اپنی جگہ پہ عبادت ہے، مگر امام سے سوال کرنے والے جب سوال کیا تو امام نے جواب دیا کہ دونوں افضل ہیں، مگر دونوں میں جو دعا کر رہا ہے وہ افضل ہے۔ کیوں؟ اللہ نے کہا ہے کہ تم دعا کرو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ اب بتائیے دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی، اس کا سبب کیا ہے، علت کیا ہے، ریزن کیا ہے کہ ہم دعائیں اتنی کرتے ہیں، اتنی مناجات کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، مگر دعا قبول نہیں ہوتی؟ تو عزیزان گرامی، اب ہمیں جو ہماری دعائیں نہیں قبول ہو رہی ہیں پروردگار عالم کی بارگاہ میں، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں وہ اسباب تلاش کرنے چاہیے، وہ علت تلاش کرنی چاہیے کہ جو ہماری دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ سمجھا؟ ہمیں وہ سبب تلاش کرنا ہے، وہ ریزن تلاش کرنا پڑے گا کہ جس جو ہماری دعاؤں کے بیچ میں آ کر حائل ہو جاتے ہیں، کہ جو باب اجابت تک نہیں پہنچنے دیتی، وہ اب کون کون سی چیزیں ہیں، کیا کیا چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے دعائیں ہو رہی ہیں، مناجات ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، مگر باب اجابت تک نہیں پہنچ رہی ہے۔ تو ہم جب تک اس کے ریزن کو نہیں تلاش کریں گے، جب تک اس کی علت کو نہیں تلاش کریں گے، سبب کو نہیں تلاش کریں گے، اس وقت تک ہماری دعا قبول نہیں ہوگی۔ عزیزان گرامی، اب وہ علت ہے کیا، سبب کیا ہے، کون سی ایسی چیز ہے کہ جو رکاوٹ بنتی ہے کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی؟ تو لیجیے عزیزان گرامی، دعا نہ قبول ہونے کی علت اور سبب جو ہوتی ہے، جو رکاوٹ ہوتی ہے، وہ سب سے پہلی چیز ہوتی ہے گناہ۔ سمجھا؟ گناہ ایک ایسی چیز ہے عزیزان گرامی کہ جس کی وجہ سے ہماری دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی۔ اب وہ کون کون سے گناہ ہیں کہ جس کی وجہ سے ہماری دعائیں نہیں قبول ہوتی؟ ہم نمازیں پڑھتے ضرور پڑھتے ہیں، ہم روزہ رکھتے ضرور رکھتے ہیں، مگر کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کچھ ایسے گناہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری دعائیں نہیں قبول ہوتی؟ تو عزیزان گرامی، یاد رکھیے، یہ گناہ سب سے بڑا رکاوٹ ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری دعا یہاں سے تو کر رہے ہیں مگر وہاں نہیں پہنچا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہاں اور ہمارے بیچ میں جو گناہ ہمارے ہیں وہ حائل ہو جاتے ہیں، وہ پردہ پڑ جاتا ہے کہ جس کی وجہ سے باب اجابت تک نہیں پہنچ سکتی۔ تو عزیزان گرامی، ایک دعا کرنے والا میں ہوں یا آپ ہوں، ہمیں اور آپ کو اپنے تئیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ دعائیں ہماری قبول نہیں ہو رہی ہے، کوئی ایسا گناہ تو ہم نہیں کر رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی؟ دوسری بات عزیزان گرامی، دیکھیے، ہمیشہ دعاؤں کے نہ قبول ہونے میں کہ جو رکاوٹ بنتی ہے وہ انسان کی نیت۔ ہمیشہ انسان کو اچھی نیت رکھنی چاہیے، بری نیت نہیں رکھنی چاہیے، کسی کے لیے برا خیال نہیں کرنا چاہیے، کسی کے لیے برا نہیں سوچنا چاہیے، یہاں تک کہ جانوروں کے لیے بھی برا خیال نہیں رکھنا چاہیے، چے جائے کہ انسان جو اشرف المخلوقات ہے۔ اب اگر ہم کسی کے بارے میں برا خیال، اب اگر ہمارے اندر حسد، بغض، عداوت سب کچھ موجود ہے، اس کے بعد اب اللہ کی بارگاہ میں آتے ہیں اور آنے کے بعد دعا کرتے ہیں، یقین مانیے، لاکھ دعائیں کریے، جتنی بھی چاہیے دعا کر لیجئے، اللہ کی بارگاہ میں دعا پہنچے ہی نہیں تو قبول کہاں سے ہوگی؟ ہمیں تو پہنچانا ہے وہاں تک، جب پہنچا پائیں گے تب تو قبول ہوگی، پہنچا ہی نہیں پا رہے۔ کیوں؟ ہمارے عمل ایسے ہیں، ہمارا کردار ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری دعا باب اجابت تک نہیں پہنچ سکتی۔ اور عزیزان گرامی، دیکھیے، دعا کے نہ قبول ہونے میں ایک چیز جو حائل ہوتی ہے وہ یہ، انسان نفاق اگر رکھ رہا ہے، منافق ہے، برادران ایمان کے بارے میں اس کے دل میں نفاق ہے۔ سمجھے آپ، زبان میں تو بڑی اچھی باتیں ہوتی ہیں، سامنے بڑی اچھی باتیں ہوتی ہیں، منہ پہ تو بڑی اچھی باتیں ہوتی ہیں، مگر دل میں زبان کچھ ہے، دل کچھ ہے،
عزیزان گرامی، اسلام میں جو سب سے زیادہ جن لوگوں نے اسلام کو نقصان پہنچایا ہے وہ منافق ہیں، سب سے زیادہ نقصان پہنچا ہے، سمجھا؟ تو اگر ہمارے دل میں نفاق پایا جاتا ہو، منافقت پائی جاتی ہو، اس کے بعد اگر ہم دعا کر رہے ہیں تو جتنی بھی چاہیے آپ دعا کر لیجئے، اللہ ہماری اور آپ کی دعاؤں کو سننے والا نہیں ہے. پہلے ہمیں اپنے دل و دماغ سے اس بیماری کو دور کرنا پڑے گا، پھر ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے گا. اور عزیزان گرامی، جو رکاوٹ ہوتی ہے ہماری دعاؤں کے قبولیت میں وہ کیا چیزیں معلوم ہیں؟ واجب نماز جو ہے اس کے وقت پر نہ پڑھنا. چھوٹ دی گئی ہے، چھوٹ کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ اپنی اچھا اپنی مرضی، ٹھیک ہے مجبوری ہے، کوئی پریشانی ہے، کہیں پھنس گئے ہیں نہیں پہنچ پا رہے ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن نہیں، ہمارا ایک اصول بن گیا ہے ہم پانچ ہی بجے پڑھیں گے، ہے کہ نہیں؟ واجب نماز میں انسان تاخیر کر رہا ہے، یعنی اول وقت نماز ادا نہیں کر رہا ہے، اس کے وقت پہ نماز ادا نہیں کر رہا ہے، اس کے بعد یہ دعا کر رہا ہے، تو عزیزان گرامی سبب یہ ہے، یعنی یہ تاخیر نماز جو ہے یہ سبب ہے کہ اس کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہو رہی ہے. لہذا نماز اس کے وقت پر ادا کرنے کے لیے حکم ہے. جو اللہ کی طرف سے وقت معین ہے، اگر ہمارے لیے کوئی مجبوری نہیں ہے، اگر ہمارے لیے کوئی دقت نہیں ہے، تو اس وقت پر ہم نماز کو ادا کریں. یہ سبب ہے دعاؤں کے نہ قبولیت نہ قبول ہونے کی. نماز واجب میں تاخیر کرنا، یعنی وقت سے معینہ جو ہے اس کے وقت پر نہ پڑھنا، یہ سبب ہے. ہم اس کے بعد پھر دعا کرتے ہیں تو اللہ کہاں سے ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا؟ اس لیے میں نے کہا ہم یہاں دعا کر رہے ہیں، دعا کو اللہ کی بارگاہ میں جانا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بیچ میں حائل ہو جاتی ہیں، اس وجہ سے ہماری دعائیں اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی. اور اس کے بعد عزیزان گرامی، دعاؤں کے نہ قبول ہونے کا جو سبب ہے، جو ریزن ہے، جو رکاوٹ ہے، وہ صدقہ نہ دینا، یعنی نیکی نہ کرنا، نیک کام نہ انجام دینا. کبھی کبھی ہوتا ہے، کچھ لوگوں کو سننے میں آتا ہے، بھائی پہلے ہم اچھا کام کرتے تھے، اب ہم نے کرنا چھوڑ دیا ہے. ارے بھائی چھوڑ دیا ہے تو اپنا نقصان ہے. یہ کوئی بھی نیکی کر رہا ہے تو وہ اپنے لیے کر رہا ہے، کوئی بھی کسی کے ساتھ احسان کر رہا ہے، نیکی کر رہا ہے تو اپنے لیے کر رہا ہے. اس لیے کہ پیغمبر کے لیے میں نے ایک جگہ دیکھا، بس صرف اشارہ کر دو، پیغمبر ہیں اور ایک ضعیفہ ہے جو بوجھ لیے ہوئے ہے، ایک گٹھڑی لیے ہوئے ہے، وزن چیز لیے ہوئے ہے، اٹھا نہیں پا رہی ہے. پیغمبر کو پہچانتی نہیں، پیغمبر کو جانتی نہیں. پیغمبر قریب گئے، قریب جانے کے بعد کہتے ہیں کہ یہ بتاؤ، کیا میں اس کو تمہارے گھر تک پہنچا دوں؟ بیچاری مجبور ہے، ضعیفہ ہے، سمجھا، وزن کو اٹھا نہیں پا رہی ہے. اگر ہمارے اور آپ کے ساتھ ایسا ہو جائے، کہیں ہم کوئی سامان ایسا لیے ہوں جو ہماری طاقت سے زیادہ ہو، ہم نہ لے جا سکتے ہوں، تو کیا ہوگا؟ اگر کوئی آ گیا اور یہ کہے کہ میں پہنچا دوں آپ کے گھر تک، تو یقین مانیے ہم کتنا اس کا شکریہ ادا کریں گے، ہم اس کا احسان مانیں گے، ہیں کہ مانیں گے نہیں مانیں گے، آپ کا بڑا احسان ہوگا، آپ بہت اچھے انسان ہیں کہ آپ یہ کام کرنے کے لیے آ گئے ہیں. مگر دیکھیے عزیزان گرامی، انسان نیکی کرتا ہے تو اپنے لیے کرتا ہے، کسی کے لیے نہیں کرتا. جب اس ضعیفہ سے پیغمبر نے کہا کیا میں اس سامان کو تیرے گھر تک پہنچا دوں، تو ضعیفہ کہتی ہے اگر آپ نیکی کرنا چاہتے ہیں تو کریں. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسان اگر نیکی کسی کے ساتھ کرتا ہے، احسان کرتا ہے، تو گویا وہ اپنے لیے کرتا ہے کہ نہیں؟ وہ دوسرے کے لیے نہیں، اپنے لیے کرتا ہے. تو عزیزان گرامی، ایک انسان ہے کہ جو نیک عمل انجام دیتا تھا، اچھے امور کو انجام دیتا تھا، نیکی کرتا تھا، اس نے کرنا چھوڑ دیا، اب میں نیکی نہیں کروں گا، اب میں نیک کام نہیں کروں گا، اب میں اچھے کام نہیں کروں گا، وہ اچھے کام کرتا تھا وہ بھی بند کر دیا، اب اس کے بعد ہی اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے، تو یقیناً یہ رکاوٹ بن جائیں گی کہ ہماری دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوئی. تو عزیزان گرامی، جب بھی ہم دعا کریں، جب بھی ہم اللہ کی بارگاہ میں مناجات کریں اور نہ قبول ہو رہی ہو، تو کم سے کم یہ ریزن جو بتائے گئے ہیں، یہ جو سبب بتائے گئے ہیں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی عمل ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری دعائیں اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہو رہی ہے، تو یہ جو رکاوٹیں ہیں، پہلے ہم انہیں دور کر لیں، پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں. دیکھیے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، اس نے خود وعدہ کیا ہے کہ تم میری بارگاہ میں آؤ، مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں.
مگر جو شرائط ہے جس طریقے سے اللہ نے دعا کرنے کے لیے کہا ہے ویسے ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، پھر دیکھیے اللہ ہماری دعا کو قبول نہیں کرتا. اور عزیزان گرامی، انسان کی دعاؤں جو قبول دعائیں نہیں ہوتی اس کا ایک ریزن ہے کسی کے اوپر ظلم کرنا، ستم کرنا، کسی کے حق کو مار لینا، کسی کے حق کو چھین لینا. حق کو مار لیا ہے، بھائی بھائی کے حق کو چھین لیا ہے، بہن بہن کے حق کو چھین لیا ہے، عزیز عزیز کے حق کو چھین لیا ہے، اس کے بعد ہم اللہ کی بارگاہ میں آ کر دعا کر رہے ہیں کہ اے پروردگار ہمیں یہ دے دے، یہ پروردگار. پہلے یہ ظلم کر رہے ہو، پہلے جو حق چھین رہے ہو، یہ حق جو چھینا ہے نا، جس شخص کا چھینا ہے اس حقدار کو اس کا حق پہنچا دو، پھر آؤ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو، دیکھو تمہاری اور ہماری دعائیں کیوں نہیں قبول ہوتی. یہ سبب بنتی ہے سر گرامی. بس بات کو ختم کر رہا ہوں، وقت ہو گیا زیادہ. اور جو سبب ہیں وہ دعا کے نہ قبول ہونے کا جو رکاوٹ بن جاتے وہ کیا معلوم ہے؟ ماں باپ کے حکم کو نہ ماننا. ماں باپ چلا رہے ہیں، آواز دے رہے ہیں، آپ تو آرام سے رہ رہے ہیں، سکون سے رہ رہے ہیں، مگر وہ ضعیف ہو چکے ہیں، کمزور ہو چکے ہیں، وہ کس عالم میں ہے، کس حالت میں ہے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، ہم سے نہیں لینا دینا ہے. یقین مانو، یقین مانیے عزیزان گرامی، اگر ماں باپ کی نافرمانی کوئی بھی، چاہے میں ہوں چاہے آپ ہو، کر رہے ہیں اور اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے تو دعا کبھی نہیں قبول ہوگی. سمجھا؟ ان کے حکم کو مانیے، ان کی اطاعت کیجئے. سمجھا؟ ان کی ضروریات کو آپ پورا کیجئے، جو بھی ضرورت ہے اسے پورا کیجئے. ذمہ داری ہے، واجب ہے، واجب کہ انسان ماں باپ کے اخراجات کو ادا کرے، ان کی دیکھ بھال کرے، ان کی سیوا کرے. سمجھا؟ ایسا نہیں ہے کہ بوڑھے ہو گئے ہیں اب ہم سے کیا مطلب ہے. یاد رکھیے، میں بارہا کہا کرتا ہوں، جو ماں باپ کی سیوا کرے گا وہ یہ امید رکھے کہ اس کا بیٹا اس کی سیوا کرے گا، باقی امید چھوڑ دینا، جیسا کیا ہے ویسا ہی ملے گا. اگر ان کو دھکا دیا ہے تو دھکا دے گا، اگر ان کو گود میں اٹھایا ہے تو گود میں اٹھائے گا، اگر ان کا احترام کیا ہے تو احترام کرے گا. سمجھے آپ؟ اگر ان کو ناراض کیا ہے تو ناراض کرے گا. یعنی کل ملا کے جیسا کرو گے ان کے ساتھ ویسے ہی آگے تیار ہو رہا ہے معاملہ، صاف صاف ہے. جیسا کرو گے، ان کو ہم نے اپنے گھر سے نکال دیا، کمایا میں نے ہے، ان کا کہاں ہے، یہی تو کہتے ہیں نا. نہیں تو یاد رکھیے، جس کو ہم پال رہے وہ بھی کل ہم کو ایسے ہی نکالے گا. یہ بالکل کھلی ہوئی بات ہے، اس میں ڈھکی ہوئی بات نہیں ہے. اچھی لگے، خراب لگے، اس سے بحث نہیں ہے عزیزان گرامی. یہ ماں باپ کے حکم کو نہ ماننا، ان کی نافرمانی کرنا، ان کی اطاعت نہ کرنا، ان کو ناراض کرنا، ان کو خوش نہ کرنا، پھر اس کے بعد پھر دعا کر رہے اللہ یہ کر دے، اللہ یہ کر دے، تو دعائیں کبھی قبول نہیں ہوگی، وہاں تک پہنچے گی نہیں، قبول ہوگی. اور اس کے بعد آخری بات ہے، بس بات کہیں پر روک دے رہا ہوں، صلہ رحمی نہ کرنا. صلہ رحمی نہ کرنا تو عام ہو گیا ہے کہ نہیں؟ ہمارے عزیز اقارب رشتہ دار جس حالت میں رہے ہم سے کیا مطلب؟ نہیں، سب سے مطلب ہے. صلہ رحمی کرنے سے عمر بڑھتی ہے، صلہ رحمی کرنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے. اور عزیزان گرامی، جو کر رہے ہیں ان کو دیکھیے، جو نہیں کر رہے ہیں ان کو دیکھیے. یہ جائزہ ہمیں لینا ہے کہ ان کی کیسی زندگی پرسکون و اطمینان کی گزر رہی ہے، اور جو قطع تعلق کیے ہوئے ہیں ان کا کیا عالم ہے. انہیں سکون نہیں ملتا، انہیں آرام نہیں ملتا، وہ حیرانی پریشانی رہتے ہیں. بس بات کو یہی گزار دے رہا ہوں. تو ہم شب جمعہ، اس لیے میں نے بات کی، شب جمعہ ہے، یہ رات دعا کی رات ہے، یہ رات استغفار کی رات ہے. اس رات کو تذکرۃ اللیل بھی کہا جاتا ہے. ہفتے بھر کیا کیا ہے ذرا صاحب گنو تو، کیا کیا ہے، کتنا اچھا کیا ہے، کتنا خراب کیا ہے، تھوڑا سا ٹائم نکال لو ہفتے بھر. رات کبھی کبھی تذکرۃ اللیل ہے، اس میں اپنی موت کو بھی انسان یاد کرے.
آئے گی سب کو، ہمیں بھی آپ کو سب کو آئے گی، سب کو بارگاہ پروردگار میں جانا ہے. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. تھوڑا بہت جو بھی کرو گے، اچھا ہی کرو برائی کرو، سب دیکھنے کو ملے گا، ہے کہ نہیں؟ یہ تو سب کو یقین ہے، قرآن ہے. تو عزیزان گرامی، ہمیں ایسی زندگی گزارنا چاہیے جیسے اہل بیت چاہتے ہیں، ہمیں ایسی زندگی گزارنی چاہیے جیسے اسلام چاہتا ہے عزیزان گرامی، تب جا کے ہمیں دنیا میں کامیاب ہوگا. اور ہم آل محمد کے چاہنے والے ہیں عزیزان گرامی، ہم کو تو ایسا رہنا چاہیے، اپنے کردار کو ایسا بنانا چاہیے، اپنے اخلاق کو ایسا بنانا چاہیے کہ غیر دیکھ کر متاثر ہو جائیں کہ بھائی یہ ایسے ہیں، یہ قوم ایسی ہے، تو ان کا رہبر جیسا ہوگا، ان کا امام کیسا ہوگا، وہ کس بلندی اور کس پائے کا ہوگا. تو عزیزان گرامی، محرم ختم ہو گیا ہے، ربیع الاول کا چاند نکل آیا ہے، اب چند دن باقی ہے نا. ذرا آپ گھر جائیے گا، بستر پر جائیے گا، دو مہینے ہم نے ماتم کیے، دو مہینے ہم نے زہرا کے لال کے اوپر گریا کیا، دو مہینے ہم نے فاطمہ کو پرسا دیا. ذرا غور کریے گا، سوچئے گا، اس دو مہینے میں اس محرم سے ہمیں کیا ملا، کیا ملا، ہمارے اندر کتنی تبدیلیاں آئی ہیں، ہمارے اندر جو برائیاں تھیں وہ کتنی دور ہوئی ہیں، کتنا ہم نیکیوں سے زیادہ قریب ہوئے ہیں، ہمارے اندر اچھائیاں کتنی پیدا ہوئی ہیں. یہ کبھی ہمیں موقع نکال کر سوچنا چاہیے، موقع نکال کر غور و فکر کرنا چاہیے. محرم کا مطلب ہی ہے کہ انسان کے اندر تبدیلی آئے، محرم کا مطلب ہی ہے کہ انقلاب آئے، بدلاؤ آئے، ہم جیسے تھے ویسے نہیں بلکہ ہمارے اندر تبدیلی آنا چاہیے، محرم آنے کا مطلب ہی ہوتا ہے. بس عزیزان گرامی، چونکہ ہم جب سے فلک پر محرم کا چاند نمودار ہوا ہے، یقین مانیے یہ اذان خانہ جو آج بھرا ہوا ہے نا، یہ چند راتوں کے بعد یہ اذان خانہ سنسان ہو جائے گا، یہ اذان خانے میں سناٹا ہو جائے. کیوں؟ مہمان جو ہے نا وہ اب رخصت ہونے والا ہے. ہم حسین ابن علی جو ہمارے مہمان ہیں نا، اب وہ رخصت ہو جائیں گے. عزیزان گرامی، یہ حسین ابن علی کی شہادت کے بعد اہل حرم کو اسیر کیا گیا، اور اسیر کرنے کے بعد کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام، چہلوں میں بھی گزرا ہے عزیزان گرامی، اور کل ابھی 28 سفر بھی گزری ہے. پہلا چہلم تھا کہ اہل حرم نے کربلا میں کیا. عزیزان گرامی، جب یہ لوٹا ہوا قافلہ، جب اسیروں کا قافلہ، بیواؤں کا قافلہ، لاوارثوں کا قافلہ، شام سے جب انہیں رہائی ملی ہے، تو فاطمہ کی بیٹی جناب زینب سلام اللہ علیہا نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ سید سجاد سے کہا کہ میرے لال جا کے یزید سے کہہ دے کہ ایک مکان خالی کر دے، ایک مکان خالی کرا دے، اس لیے کہ جب سے میرا بھیا مارا گیا ہے دل کھول کر زینب رو نہ سکی. بس عزیزان گرامی، وہ شام کی عورتیں کل اہل حرم کا تماشا دیکھ رہی تھی، آج جب شام میں زینب نے مجلس برپا کی تو وہی عورتیں ہیں کربلا کے مصائب زینب بیان کر رہی ہے، دہاڑے مار مار کے رو رہی ہے. عزیزان گرامی، آپ تصور کریے، اتنا عرصہ گزر گیا واقعہ کربلا کو، لیکن آج بھی اگر کربلا کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں، نہ ہم نے دیکھا نہ آپ نے دیکھا، آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں. ذرا کوئی زینب کے دل سے پوچھے، ارے وہ زینب کے جس نے اپنے بھیا کو چند قدم کے فاصلے پر ذبح ہوتے ہوئے دیکھا. ہار باب ازا رہائی ملی، اماریاں لائی گئیں، ایک مرتبہ زینب نے کہا سید سجاد کہہ دو کہ یہ پردے ہٹا دیے جائیں، سیاہ پردے ڈالے جائیں، سیاہ پردے لگائے جائیں. یہ قافلہ، اہل حرم کا قافلہ شام سے چلا، شام سے اس جگہ پہنچا کہ جہاں زینب نے، زینب جب اس جگہ سے چلی تھی تو کیا عالم تھا معلوم ہے؟ ارے شہدا کے لاشیں بے کور و کفن پڑے تھے، حسین کی پامال شدہ لاشیں پڑی ہوئی تھی، اور زینب اسیر ہو گئے کربلا سے.
آج جب آئی ہے زینب تو کربلا میں قبر بن چکی ہے، مگر ارباب اذا عالم یہ ہے کہ سید سجاد سے زینب کہتی ہے کہ میرے لال سید سجاد، ارے مجھے نشان قبر بتاؤ، یہ کس کی قبر ہے، یہ کس کی قبر ہے؟ یہ مام بتاتے جاتے ہیں، پھوپھی اماں، پھوپھی اماں یہ حبیب کی قبر ہے، پھوپھی اماں یہ قاسم کی قبر ہے، پھوپھی اماں یہ علی اکبر کی قبر ہے۔ ایک مرتبہ زینب کہتی میرے لال سید سجاد، ارے میرے بھائی کی قبر کون ہے؟ بزرگ بیدا ایک مرتبہ سید سجاد کہتے ہیں وہ بھی اما یہ بابا کی قبر ہے۔ اب عزیزوں زینب اونٹ سے اتری نہیں، بلکہ زینب نے اماری سے اپنے کو قبر حسین پہ گرا دیا، تعویذ قبر سے لپٹ کر زینب پہن کرنا شروع کر دیا۔ اے بھیا، ارے آپ کی شہادت کے بعد ان بازوؤں میں رسن باندھی گئی، بھیا آپ کی شہادت کے بعد دیار بزیار درباروں میں لے جایا گیا، بازاروں میں لے جایا گیا۔ جزاکم ربکم خیر الجزا۔ ہار باب ادا دو چار آنسو بہا لیجیے، اس لیے کہ اب دو چار ہی دن راتیں اور بچی ہوئی ہے، اس لیے کہ زندگی پتہ نہیں ساتھ دیتی یا نہیں۔ اب ہو سکتا ہے یہ ہماری زندگی کی آخری مجلس ہو، اگر آخری مجلس ہو تو مولا کی بارگاہ میں اب کہتے مولا اگر یہ آخری ہے تو ہمارا سلام آخر قبول کر لیجیے۔ ہار باب ادا کربلا سے یہ قافلہ بد دو چار جملے ہیں۔ کربلا سے جب قافلہ مدینے کی طرف چلا، جب مدینے کے در و دیوار نظر آئے تو ام کلثوم کا مرثیہ مشہور ہے۔ ارے جیسے ہی مدینے کے در و دیوار نظر آئے، ایک مرتبہ ام کلثوم نے مرثیہ پڑھنا شروع کر دیا، اے میرے لالا کے مدینے ہمارے آلے کو قبول نہ کرنا، اے میرے نانا کے مدینے ہمارے آنے کو قبول نہ کرنا۔ ارے جب ہم مدینے سے نکلے تھے تو ہمارے سروں پہ وارثوں کا سایہ تھا، ہماری گودیا بات تھی، لیکن جب ہم واپس آئے ہیں، ارے ہمارے وارث نہیں ہے، ہماری گود خالی۔ جزاکم ربکم خیر الجزا۔ تفصیل نہیں بڑھو گروا میں ادا، بیرون مدینہ قافلہ ٹھہرا ہے، اب زینب ہے مذاکری بات ہے، رونے والوں دل کھول کر زینب ہے، زینب زینب جاتی ہے، کہاں جاتی ہے؟ ارے روضہ رسول میں جاتی ہے، لالا کے روضے میں جاتی ہے۔ اور جانے کے بعد وہ زینب جب لالا کے روضے میں جاتی تھی تو عالم کیا تھا، رات کی تاریخی میں جاتی تھی، روشنی بجھا دی جاتی تھی، اگر حسن و حسین حسن و حسین راستے میں کھڑے ہو جاتے تھے کہ کوئی آنے نہ پائے۔ ارے زینب جب روضہ رسول میں جاتی تھی تو حکم ہوتا تھا، ارے مکانوں کی چھت پر کوئی نہ جائے۔ وہ زینب نانا کے روضے میں آئی، اور نانا کے روضے میں آنے کے بعد تعویذ قبر کو پکڑا، پکڑنے کے بعد کہا اے نانا آپ کی بیٹی سفر سے واپس آئی ہے، اے نانا ارے ان بازوؤں میں رسن باندھی گئی، اے نانا اگر نہ محرم کا مجمہ نہ ہوتا تو زینب اپنے بازو کو کھول کر دکھا دیتی، اے نانا بازوؤں میں نیل کے نشان ہے۔ اس کے بعد زینب کہتی نانا ارے یہ دستور ہے، جب کوئی سفر میں جاتا ہے تو سوغات سفر لے کر آتا ہے، تحفے لے کر۔ یہ کہہ کے زینب نے کٹری کو کھولا اور اس میں سے خون آلود کرتے کو نکالا، ارے حسین کے پڑے ہوئے کرتے کو نکالا، قبر رسول پر رکھا، ارے قبر رسول ہلنے لگی، آواز دی ارے زینب اس کو اٹھا لو ورنہ۔ عالم الذي ظلموا ايام القلب الى القلبون الا لله وانا اليه راجعون۔ پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ ہمارے اس مختصر سے مجلس کو قبول فرما،
پروردگار شب جمعہ ہے، شب دعا ہے، شب مغفرت ہے میرے مالک میرے معبود، ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما۔ پروردگار جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا میرے مالک میرے معبود، ان کی دعاؤں کو قبول فرما۔ جو مریض ہیں انہیں شفا کامل و عاجل عطا فرما۔ پروردگار حاضرین مجلس کی تمام مشکلات کو آسان فرما۔ پروردگار جو برسر روزگار ہیں ان کے روزگار میں برکت عطا فرما۔ میرے مالک میرے معبود جو پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما۔ اے میرے مالک شب جمعہ ہے، میرے مالک ہمارے مرحومین جو اس دنیا سے گزر گئے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں جوار ابا عبداللہ میں جگہ عنایت فرما۔ میرے مالک میرے معبود مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما، علماء و مسلمین و مومنین کی حفاظت فرما۔ پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ شیعان افغانستان و پاکستان کی حفاظت فرما۔ پروردگار یہ جو مرض پھیلا ہوا ہے اس کا خاتمہ فرما۔ ہمارے زمانے کے فرعونوں کو نیست و نابود فرما۔ اے میرے مالک اے میرے معبود، تیری بارگاہ میں خصوصی دعا ہے اپنی آخری حجت منجی عالم بشریت حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما۔ وربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔